بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصفا والمروة من شعائر الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله نبينا المتين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آئیے ہم رات مل کر دونوں جہاں کی تاجدار مالک مختار شفیع المذنبین انیس الغریبین مراد المشتاقین مدنی تاجدار مدنی مختار سرکار عبد قرار حبیب کردگار محبوب پروردگار شفع روز شمار بے سہاروں کے سہارے گرتوں کو اٹھانے والے گرتوں کو تیرانے والے نامرادوں کے دامن بہر مقصود سے بھر دینے والے بزم کونین کے اجالے خدا کے پیارے زندن خدرہ میں آرام فرمانے والے آقا حضور سراپا نور احمد تاریخ سلیم کیا جس نے اسی کی بات کرتے ہیں اسی کی بات ہم اپنے گھر میں جب موڑا منظر بزمِ تو عالم دل نشین ہو جائے گا مہربان دنیا میں رب العالمین ہو جائے گا اور آج کی شب آمینہ کی گود بھر جانے میں دو اب کل یہ بچہ رحمت للعالمین ہو جائے گا کل یہ بچہ رحمت للعالمین ہو جائے گا اور افق کے سرخ ہونٹوں پر کبھی داغی نہیں ہوگی افق کے سرخ ہونٹوں پر کبھی داغی نہیں ہوتی رسول پاک نہ ہوتے تو خوشحالی نہیں ہوتی رسول پاک نہ ہوتے تو خوشحالی نہیں ہوتی اور قسم اللہ کی ہاشمی میرا ایمان کہتا ہے نہ ہوتا گنبد خضرا تو ہریالی نہیں ہوتی نہ ہوتا گنبد خضرا تو ہریالی نہیں ہوتی اور نام نبی کے ساتھ سفر کر رہا تھا میں نام نبی کے ساتھ سفر کر رہا تھا میں طوفان دیکھتا رہا میں پار ہو گیا طوفان دیکھتا رہا میں پار ہو گیا اور قرآن جب بھی کھول کے رکھا ہے سامنے ایسا لگا حضور کا دیدار ہو قرآن جب بھی کھول کے رکھا ہے سامنے ایسا لگا حضور کا دیدار ہو کہ شولوں میں بھی رسول کی شولے کہتے ہیں انگارے اور مدھت کہتے ہیں تعریف یہ دو جملوں کو یاد رکھنا تاکہ شیر سمجھے میں آسانی کہ شولوں میں بھی رسول کی مدھت کریں گے ہم یعنی انگاروں میں بھی رسول کی ہم تعریف کریں گے شولوں پہ بھی رسول کی مدحت کریں گے ہم ادا بلال کی سنت کریں گے یوں ہی ادا بلال کی سنت کریں گے ہم اور جب یہ یو پی کا ایک شاعر کا یہ شعر بہار کے ایک شاعر کے کانوں میں پہنچا تو اس نے فرمایا کیا فرمایا اے آنسو تمہاری بھی دعوت کریں گے ہم اے آنسو تمہاری بھی دعوت کریں گے ہم جب روزہ نبی کی زیارت کریں گے ہم جب روزہ نبی کی زیارت کریں گے ہم اور یو پی اور بہار کے شاعر کی یہ دو شعر جب بنگال کے ایک شاعر کے کانوں میں پہنچے تو اس نے کہا زندہ اویس کرنے کی محبت کریں گے ہم
زندہ ریز کرنے کی محبت کریں گے ہم، اور بندی کے مصطفیٰ سے محبت کریں گے، زندہ ریز کرنے کی سنت کریں گے ہم، اور یوں ہی ادا ریز کی سنت کریں گے ہم، بندے کے مصطفیٰ سے محبت کریں گے۔ ایک بار حضور پاک کا مسلح پیش کریں۔ اللہ صلی اللہ سیدنا مولانا محمد ربائی صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم رسول اللہ۔ آج کی یہ محفل جو حاجی صاحبان مکہ اور مدینہ کی زیارت کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں، انہیں کی محبت انہیں کی رخت میں آج کی محفل قائم ہوئی ہے۔ یقیناً وہ لوگ خوش نصیب ہیں جن کو حج کا موقع اللہ تبارک و تعالیٰ نصیب کر۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہر مسلمان کو آگے، کیونکہ کعبہ شریف اور مدینہ شریف ایک ایسی مقدس اور پاک جگہ ہے۔ کعبہ شریف کے بارے میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں خود مکہ کی قسم کر لا اقسم بهذا البلد، مجھے اس شہر کی قسم ہے، یعنی مکہ شہر کی قسم ہے۔ یہ عرفات کا میدان مدار میں مکہ میں ہے، کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ مینا اور مصطفیٰ کی وادی مکہ میں ہے؟ نہیں نہیں میرے دوستو، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کعبے کی وجہ سے میں نے مکہ شہر کی، حجر اسود کی وجہ سے میں نے مکہ شہر کی قسم نہیں کھائی، مکہ میں ابراہیم کی وجہ سے میں نے مکہ شہر کی قسم نہیں کھائی، صفا مروہ کی پہاڑی کی وجہ سے میں نے مکہ کی قسم نہیں کھائی۔ اے اللہ تو مکہ کی قسم کیوں کھا رہا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وانت حل بهذا البلد، اے محبوب آپ مکہ میں تشریف فرما، اس لیے میں مکہ کی قسم کھا رہا ہوں۔ اور حاجی صاحبان جو حج کو جاتے ہیں اور جتنے بھی ارکان ہیں، کعبے کا طواف کرنا، حجر اسود کو چھونا، صفا مروہ کی پہاڑی کے درمیان دوڑ لگانا، میدان عرفات میں جا کر کے دعا مانگنا، مینا میں قیام کرنا، مصطفیٰ سے کنکریوں کو جمع کرنا، شیطان کو کنکری مارنا، اس کے بعد قربانی کرنا، یہ سب چیز جو حج کے ارکان میں سے ہے، ان سب کو غور سے دیکھو تو آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ سب چیزیں اللہ کے محبوب بندوں کی اداؤں کا نام۔ ارے بھائی، کعبے کا طواف کس نے کیا؟ حجر اسود کو کس نے چوما؟ جو کالا پتھر ہے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کعبے کا طواف کرنے کے لیے پہنچے اور حجر اسود کے سامنے کھڑے ہوئے تو آپ نے یہ نہیں دیکھا ہے کہ میرے آقا نے تجھے چوما، اس لیے میں مقام ابراہیم کے سامنے دو رکعت نماز کیوں پڑھی جاتی ہے؟ یہ مقام ابراہیم ہے کیا؟ یہ پتھر ہی تو ہے۔ جب کعبے کی بنیاد اور کعبے کا کام کعبے کو بنا رہے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام، تو جس پتھر پر کھڑے ہوئے تھے وہ پتھر نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی تھی، اے اللہ تیرے پیغمبر کے قدموں کو میرے اندر جذب کر دے، تو وہ پتھر کے اندر حضرت ابراہیم کے قدموں کے نشان جذب۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَاتَّخِذُوا مِنْ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، یعنی ابراہیم کی جو جگہ تھی اس کو ہم نے تمہارے لیے نماز پڑھنے کا ذریعہ۔ مقام ابراہیم کے سامنے نماز اسی لیے پڑھی جاتی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاؤں کے نشان ہے۔ صفا مروہ پر حاجی کیوں دوڑ لگاتا ہے؟ حضرت ہاجرہ حضرت اسماعیل کے لیے پانی کے لیے دوڑی تھی، کبھی صفا پر ہے کبھی مروہ پر ہے، کبھی صفا پر ہے کبھی مروہ پر ہے، تو حضرت ہاجرہ نے دوڑ لگائی تھی، اس وقت پانی کی تکلیف تھی، پانی کے لیے کہ میرا بچہ پیاس سے نہ مر جائے، اس لیے پانی ڈھونڈنے کے لیے، پانی تلاش کرنے کے لیے کبھی صفا پر جاتی کبھی مروہ پر جاتی۔ لیکن آج تو پانی کی بہتات ہے، پانی کی کوئی کمی نہیں ہے، پانی کی کوئی قلت نہیں ہے، پھر حاجی کیوں دوڑتا ہے؟ تو اللہ ارشاد فرماتا ہے جب تک میرے محبوب بندی کی اداؤں کو ادا نہیں کرو گے تمہاری حج مکمل نہیں۔ اس لیے صفا مروہ پر دوڑ لگائی جاتی ہے، شیطان کو کنکری اسی لیے ماری جاتی ہے، اسلام نے شیطان
ساری تھی، وہ حج کے جتنے بھی ارکان ہیں یہ اللہ کے محبوب بندوں کی اداؤں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حج کے ارکان میں شامل کیا۔ اس لیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حاجیوں کے لیے دعا فرمائی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے، اے اللہ حاجیوں کو بخش دے اور حاجی جس کے لیے دعا کرے اس کو بھی بخش دے۔ اے اللہ حاجیوں کو تو بخش دے لیکن حاجی جس کے لیے دعا کرے اس کو بھی بخش دے۔ اس لیے تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرماتا ہے، جو جب کوئی حج کے لیے جا رہا ہو تو تم اس کے پاس جاؤ، اس کے ساتھ مصافحہ کرو، اس کے گلے ملو اور اس سے کہو کہ وہ تمہاری بخشش کے لیے دعا کرے، اس لیے کہ وہ بخشا ہوا ہے، اس لیے کہ وہ بخشا ہوا ہے۔ اور جب تک وہ اپنے گھر میں واپس داخل نہیں ہوتا جس کے لیے بھی دعا کرے گا اللہ اس کی دعا کرے گا۔ کعبہ شریف کو دیکھنا ہی بات ہے۔ حدیث پاک میں آیا ہے کہ روزانہ کعبہ شریف کے اوپر 120 رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، جس میں سے 60 رحمتیں طواف کرنے والوں کے اوپر نازل ہوتی ہے، 40 رحمتیں نماز پڑھنے والوں کے اوپر نازل ہوتی ہے، اور 20 رحمتیں ہیں صرف کعبے کو دیکھنے والوں کے اوپر نازل ہوتی ہے۔ کعبہ کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ حاجی وہاں پر جا کر کے کچھ کام نہ کرے، نہ نماز پڑھے، نہ قرآن کی تلاوت کرے، نہ طواف کرے، صرف کعبے کو ٹک ٹکی باندھ کر دیکھتا رہے تو بھی عبادت ہے، تو بھی عبادت ہے۔ اور اسی لیے تو امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں، حاجی جب حج کو جائے اور جب کعبہ شریف پر پہلی نظر پڑے اور جو دعا مانگے اللہ اسی دعا کو قبول کر دے۔ اس لیے تو آپ نے فرمایا کہ جب کعبے کے اوپر نظر پڑے تو کیا دعا مانگو، اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنت و فی الآخرت حسنت و قنا عذاب النار۔ اے اللہ ہماری دنیا بھی شاندار بنا دے، ہماری آخرت بھی شاندار بنا دے، جہنم سے چھٹ کر۔ یہ ہے کعبہ، اور پھر آؤ مدینہ سرکار کی بارگاہ، جنت کا وعدہ۔ حاجی عمرہ کے لیے احرام باندھتا ہے، پھر طواف کرتا ہے، صفا مروہ کی صحیح کرتا ہے، عرفات میں جائے گا، مزدلفہ میں جائے گا، مینا میں جائے گا، شیطان کو کنکری مارے گا، قربانی کرے گا۔ احرام کی حالت میں خوشبو نہیں لگا سکتے، کنگھی نہیں کر سکتے، اتنی پابندیوں کے ساتھ حاجی بن گیا ہوتا ہے۔ جب مرو گے اس کے بعد جنت ملے گی، لیکن مدینہ منورہ میں آؤ، یہاں ادھار کا سودا نہیں ہے، یہاں نقد کا سودا ہے۔ مدینہ منورہ میں آ جاؤ، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، میرے گھر سے میرے منبر پر جتنی بھی جگہ ہے یہ جنت کے باغوں کا ایک ٹکڑا ہے، نماز پڑھنے کا ثواب ہے، جنت عطا ہو جاتی ہے، مدینہ جاؤ۔ اس لیے تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا، جس نے میرے مزار مبارک کی زیارت کی اس پر میری شفاعت واجب ہوگی۔ اور جو حاجی حج کرنے کے بعد مدینہ نہ جائے، سرکار کے روزے کی زیارت نہ کرے، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ اس نے میرے ساتھ جفا کیا، میرے ساتھ جفا کیا۔ حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کے اس دنیا سے پردہ کرنے کے بعد مدینہ چھوڑ کر کے ملک شام چلے گئے، ملک شام میں رہنے لگے۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خواب میں دیدار ہوا، اے بلال مجھ پر جفا کیوں کرتے ہو، میں آنا تمہیں پسند نہیں، کیا مدینے میں آنا تمہیں گوارا نہیں، کیا میرے روزے کی زیارت کرنا تمہیں پسند نہیں؟ آنکھیں کھلی، فور مدینہ تشریف لائے، مدینہ تشریف لائے، شور اللہ کے رسول کا موسین آیا ہے، مزار مبارک سے صلاۃ و سلام پیش کرنے کے بعد مسجد نبوی میں پہنچے، سب نے صفائی جاری کی، کہے بلال برسوں ہو گئے آپ کی اذان سنے ہوئی، آپ کی آواز سے اذان کے الفاظ سنے ہوئے بہت سال گزر گئے، اذان دو۔ حضرت بلال حبشی نے انکار کر دیا، میرے بھی ہمت نہیں، طاقت نہیں کہ میں اذان دوں۔ صحابہ کرام نے کہا کہ یہ بلال وہ ہے جو اللہ کے رسول کا چہیتا ہے، اور اللہ سے ان کے رسول سے اتنی محبت کرتا ہے، اور اللہ کے رسول سے جو محبت کرتا ہے ان کی آل سے بھی محبت کرتا ہے، لہذا حسنین کریمین کو بلال کے سامنے لا کر کے کھڑا کر دیا۔ چھوٹے چھوٹے حضرت امام حسن اور امام حسین بلال کو لا کے کھڑا کر دیا ان کے سامنے، اور کہا اے محسن رسول تم ہمارے غلام نہیں،
نہیں ہو، کہاں بے شک آپ کا پلا ہو، کہاں ہم حکم دیتے ہیں کہ تم آزاد۔ اب حضرت بلال کیسے انکار کر سکتے؟ منبر کے اوپر تشریف لے گئے، حضرت بلال نے اذان کہنا شروع کر دیا، پورے مدینہ میں چھٹا جاری ہو گیا۔ حضرت بلال کی زبان سے اذان کے الفاظ نکل رہے ہیں، آنکھوں سے آنسو جاری ہے۔ حضرت بلال کا یہ طریقہ تھا کہ جب اللہ کے رسول اس دنیا میں جلوہ افروز تھے اور بلال اذان کہتے، تو جب حضور کا نام پاک آتا تو حضور کی طرف اشارہ کر کے کہتے اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ۔ لیکن جب حضرت بلال کی زبان سے اشہد ان محمد رسول اللہ کے الفاظ نکلے، تو بلال نے اپنی عادت کے مطابق اسی طرف دیکھا جہاں اللہ کے رسول جلوہ افروز رہتے تھے۔ حضرت بلال نے جب نظر اٹھائی وہاں پر دیکھا، لیکن آج رسول موجود نہیں ہے، آج رسول نگاہوں کے سامنے نہیں ہے، آنکھوں سے اشک جاری ہو جاتے ہیں اور روتے روتے آپ پر ہنسی جاری ہو جاتی ہے، وہ بے ہوش ہو کر گر جاتے ہیں۔ محبت تھی، یہ محبت رسول تھی، یہ بلال کا عشق تھا۔ وہ جب اذان سے روکا گیا تھا تو دنیا میں سورج کی کرن نہیں تھی۔ حضرت بلال عربی نبی عجمی تھے، اس لیے نبولے کا عجمیوں جیسا تھا، تو جب اشہد اللہ الہ الا اللہ کہتے تو بڑی سین کے بجائے چھوٹی سین نکل۔ لہذا سیدنا فاروق اعظم نے رسول پاک کو مشورہ دیا کہ کافر ہمارا مذاق اڑاتے ہیں کہ رسول پاک کو اذان دینے والا بھی کیسا آدمی ملا ہے جو بڑی سین اور چھوٹی سین میں تمیز نہیں کر سکتا۔ اللہ کے رسول نے بلال کو بلایا، بلال عشاء ہو گئی ہے، آنے والی صبح کو تم اذان نہ دینا، تمہاری جگہ عبداللہ ابن مکتوم مقرر ہو گئے ہیں، وہ عربی نسل بھی ہے، خوش اعلان بھی ہے، لبو لے جا لے جا بھی درست ہے، آواز بھی اونچی ہے۔ حضرت بلال نے سر تسلیم سن اپنے گھر رات بھر نیند نہ آئی، اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے، اللہ میرے پاس خوبصورتی نہ تھی کہ میں اپنے محبوب کے اوپر قربان کر دیتا، میرے پاس دولت نہ تھی کہ میں اپنے محبوب پر قربان کر دیتا، میرے پاس کوئی چیز نہیں تھی کہ میں اپنے محبوب کے اوپر لٹا دیتا، صرف اذان تھی جس میں میرے محبوب کا نام تھا جسے میں پانچ وقت پکارا کرتا تھا، اے اللہ یہ مجھ سے یہ نعمت کیوں چھین لی گئی۔ حضرت بلال آنکھوں سے آنسو، بلال روتے رہے، ادھر آسمان کے فرشتے ان کے آنسو پہنچتے رہے، ادھر حضرت بلال کے دل سے شور اٹھتا رہا، ادھر آسمان کے فرشتوں کا بھی شور اٹھتا رہا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورج کو چلانے والے فرشتوں کو حکم دیا کہ آج سورج کو آگے مت بڑھانا، رات لمبی ہو گئی، سورج نکلتا تو رات ڈھلتی، لوگ اپنے بستروں میں پڑے پڑے تھک گئے، کروٹیں بدلنے لگے، ادھر سے ادھر ہونے لگے۔ جب سورج نہیں نکلا، صبح صادق کا وقت نہیں ہوا، فاروق اعظم سوتے سوتے تھک گئے، اٹھے اللہ کے رسول کے پاس آئے، یا رسول اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا ٹھہرو، ابھی میں نماز پڑھتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نماز پڑھی، حضرت جبرائیل تشریف لائے، اللہ کے رسول نے پوچھا ہے جبرائیل آج رات ختم کیوں نہیں ہوتی، صبح صادق کا وقت کیوں نہیں ہوتا؟ تو بلال نے ارشاد فرمایا السین و بلال عند اللہ سینم سینم، یعنی بلال پڑھتا چھوٹی سین ہے، اللہ سنتا بڑی سین ہے، چھوٹی سین ہے، اللہ سنتا بڑی سین ہے۔ اور اللہ نے آج اعلان کر دیا ہے کہ جب تک بلال کی توتلی زبان سے اذان کے کلمے نہیں نکلیں گے، اس وقت دنیا میں سورج کی کرن نہیں ہوگی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال کو بلایا، اے بلال آ جاؤ، صرف حکم دینا تھا، سورج چلانے والے فرشتے سورج کو لے کر کے آگے بڑھے، نماز کا وقت ہو گیا، حضرت بلال نے اذان دی کہ بلال کی محبت تھی۔ تو مدینہ منورہ ایسی مقدس جگہ ہے، ایسی پاک جگہ ہے جس کے گرد و غبار میں بھی شفا ہے، مدینہ کی مٹی میں بھی شفا ہے۔ اس لیے تو حضرت امام مالک رضی اللہ عنہ جب مدینہ کی در و دیوار کو بوسہ لیتے ہوئے چومتے ہوئے نظر آئے تھے، تو پوچھا تھا پوچھنے والے نے، اے امام مالک در و دیوار کا چومنا کہاں لکھا ہوا ہے؟ تو کہا سنو سنو، میں در و دیوار کو نہیں چومتا، میں
انتظار کریں گے، رسول پاک زیارت کریں گے، تو جب تک یہ اپنے گھر میں داخل نہیں ہوں گے، جس کے لیے بھی دعا کریں گے اللہ اس کی دعا قبول کر سکے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے جتنے بھی عمرہ کے حاجی صاحبان حج کو گئے ان کے سفر کو اللہ آسان فرمائے، ان کو ان کی حج کو مقبول فرمائے، اور عثمان بھائی جب آپ جا رہے ہیں حج کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے سفر کو بھی آسان فرمائے۔ بات کو بتاوانا ہے